عظیم جگہ ہے جہاں پر جبلے دور جبلے سور جیسے عظیم پہاڑ ہیں مکہ المکرمہ عظیم شہر عظیم جگہ ہے جہاں پر صفا مروہ جیسے عظیم نشانیاں ہیں مکہ المکرمہ عظیم شہر عظیم جگہ ہے جہاں پر ایک نیکی کی جائے تو ایک لاکھ نیکی کا ثواب ملتا ہے اچھا مانا اللہ تعالیٰ کے کرم اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج ہم مقدس مقامات کی زیارت کا شرف حاصل کریں گے ہمارے گاڑی ہمارا قابلہ آج ہم مقدس مقامات کی زیارت کا شرف حاصل کریں گے آپ شکر سے انتماع سے دروازہ کر کی بات اچھی لگی تو قرآن آیات کا आजा चलो उस तरफ سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون الحمد لله ثم الحمد لله سبحان الله تعالى كرم سیریات میں دیکھیں یہ جنت اللہ کا عظیم قبرستان ہے اوپر والے حصے کے اندر حضرت خدیجہ کبرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم یا آل رسول السلام علیکم یا صحاب رسول السلام علیکم یا اہل الدیار السلام علیکم یا اہل القبور یہ حسبان یہ جنت المعلہ ہے یہ فجر کے بعد عصر کے بعد کھلا ہوتا ہے آپ آ کر حاضری دے سکتے ہیں یہ ایک والا حصہ اور یہ روڈ کے بعد آپ کے سیدھے ہاتھ پہ یہ بھی جنت المعلہ کا حصہ یہ دیوار نظر آئی جنت المعلہ کا عظیم قبرستان ہے اس کے بعد یہ سامنے مسجد آ رہی ہے ایک مینار والی مسجد آپ کے سیدھے ہاتھ پہ ایک مینار والی مسجد جس کا نام ہے مسجد جن یہاں پر جنوں کی جماعت نے دار اسلام میں داخل ہوئی جنوں کی جماعت دار اسلام میں آپ کے سیدھے ہاتھ پہ مسجد ایسے مانا اس کے بعد جو ہماری آگے زیارت ہے چلو میں بنا کے بھیجتا ہوں ٹھیک ہے ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے
في خوف يا شيخ سيدي هاتفي اما سيدي هاتفي مسجد ایک مینار والی مسجد جس کا نام مسجد رایا مسجد یہ مسجد یہاں اسلام کا جھنڈا گڑا گیا تھا اپ اپنے سیدی ہاتھ میں بھی دیکھیں یہ اسلام کا جھنڈا گڑا گیا تھا یہ مسجد یہ اپ کے سیدی ہاتھ میں ایک مینار والی مسجد جس کا نام ہے مسجد شجاع یہ مسجد درخت والی مسجد جہاں بڑا رسول اللہ علیہ والہ وسلم نے جو یہودی نے دار اسلام اپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دین اسلام کی تبلیغ کی یہودی نے کہا کہ یہ درخت اپ کے نبی ہونے کی گواہی ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد يا إله العالمين أنت المقدس يا رب العالمين يا إله العالمين أنت المقدس يا رب العالمين जमरात को शैतान मानते हैं हमारी जाति के सामने ऊपर चढ़ के वहां पे भाई साहब ये नीचे सही रास्ते जाते हैं ऊपर ये सीढ़ियां हैं ये जो सीढ़ियां हैं फिर الى المعيش المحل ذبح بكري ये क्या है ये रास्ते हैं सीढ़ियां बढ़ेंगे हम जा जा काम के लिए ऊपर जाने के लिए
ये बीच में एक छतरी नजर आ रही है वाइट कलर की, बीच में छतरी है, जमरात है, शैतान है जिनको हमी की जाती है, शैतान को कब्रें हमारी जाती है, 10, 11, 12 ज़िलहज्जा को हमी की जाती है, ऊंचा से कब्रें ऊंचा जगह में को पत्थर मारते हैं। तीन है, पहले छोटा है, फिर उससे बड़ा है, फिर तीसरा है सबसे बड़ा है, ये तीन है। तो ये आप अपने उल्टे हाथ में देखिए मीनार के खेमे, आसमान आप अपने सीधे हाथ में देखिए, ये मस्जिद है जिसको कहते हैं मस्जिद खैर, चार मीनार वाली मस्जिद आपके सीधे हाथ में, आपके सीधे हाथ में चार मीनार वाली मस्जिद मस्जिद खैर है। सर आप हजरत आप बोलिए हजरत हजरत यहाँ ये बोलिए आप ये क्या है अहमियत बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये मस्जिद साहिब है जहाँ पर कम उपेश 70 अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम ने इस जगह पर नमाज अदा की, कम उपेश 70 अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम ने इस जगह पर मदफून है, उनकी कब्रें हैं। हालात और वक्त को मद्देनजर रखते हुए उनकी जगह पर जहाँ उनकी कब्रें थी वहाँ एक मस्जिद बनेगी है, उसका नाम रखा गया मस्जिद खैफ। ये मस्जिद खैफ है चार मीनार वाली, यहाँ पर हज के दिनों में मस्जिद खुली होती है, वैसे नॉर्मली ये पूरा साल मस्जिद बंद रहती है। ये सामने जमरात है जिनको रम्मी की जाती है, उजाज कराम जिनको आगे कंकरियाँ मारते हैं, ये सामने देख सकते हैं ये तीन जमरात, तीन शैतान है जिनको उजाज कंकरियाँ उजाज कराम मारते हैं, 10, 11, 12 ज़िलहज्जा को कंकरियाँ मारी जाती हैं। ये मीनार का मैदान है, ये खेमे मीनार के खेमे हैं, पुरकशिश मंजर, जो खुश नसीब लोग जो हज की सआदत हासिल करते हैं
آٹھ نو دس گیارہ بارہ ذی الحجہ کو یہیں پر پانچ دن گزارتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں اپنے لیے، اپنے عزیز و قارب، رشتہ داروں، پوری امت مسلمہ کے لیے، وہ خوش نصیب لوگ، وہ خوش نصیب حجاج کرام جو یہاں پر آ کر اپنا وقت گزارتے ہیں. جزاک اللہ خیر جزا. دعا کریں اگلے سال اللہ تعالیٰ بھی ہمیں بھی اپنے دوست احباب رشتہ داروں کے ساتھ یہاں پر آ کر وقت گزارنا اور دعائیں کرنا اور حج کی بشہادت حاضری بھی نصیب فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. والحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. سبھی لوگ دیکھ لیں یہاں سے یہ مینا ہے کس طریقے سے یہاں پر لوگ مقام کرتے ہیں، اور وہ جو پیچھے پلر کے پیچھے وہ وائٹ ایک دو اور تین جو دکھ رہے ہیں وہاں پر وہ کنکری لے کر کے مارتے ہیں. یہ صرف حج کے وقت ہی یہ کھلتا ہے. امید ہے آپ لوگ کو یہ ویڈیو پسند آئے گا. جزاک اللہ خیر. یہ پہاڑ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حج بن یہ سامنے والا پہاڑ یہ آپ دیکھ رہے ہیں جبل ہے، جس کو عربی میں جبل کہتے ہیں، یعنی پہاڑ سور ہے. یہ سامنے والا پہاڑ اس کو پہاڑ سور کہتے ہیں، یعنی جبل سور. اس کے اوپر غار ہے جہاں کا صلی اللہ علیہ وسلم نے تین راتیں قیام فرمایا. آپ بلندی کے اوپر دیکھیں، بلندی کے اوپر بڑے سے دو پتھر آ رہے ہیں اوپر، تو دو دوسرا پتھر جو چھوٹا نظر آ رہا ہے اس کے نیچے غار ہے جس کو غار سور کہتے ہیں، جہاں پر آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تین راتیں قیام فرمایا، اور حضرت اسماء بنت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت ابو بکر صدیق کی بیٹی تھی، وہ صبح اور شام کو مکہ تر مکرمہ سے کھانا لے کر آتی اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں وہ کھانا پیش کرتی. حضرت عامر بن عطاء جو حضرت ابو بکر صدیق کے غلام تھے، وہ اس جبل اس پہاڑ کے ارد گرد سارا دن بکریاں چراتے اور شام کو بھی رسوں سے بکریاں اوپر لے جاتے، جن رسوں سے حضرت اسماء بنت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانا دے کر جایا کرتی تھی، اور انہیں رسوں سے بکرے اوپر لے جاتے اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ان بکریوں کا دودھ بیچ کرتے. حضرت عبداللہ بن ابو بکر صدیق جو ابو بکر صدیق کے بیٹے تھے، وہ سارا دن مکہ میں رہتے، یعنی ان کی وہ خفیہ باتیں سنتے، کہاں تک انہوں نے لوگ کھلائے ہوئے نوز بلا اس گھر سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کریں، شہید کریں، وہ ساری باتیں سنتے. شام کو آ کر وہ ساری باتیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ ساری بتلاتے اور جبل اس پہاڑ کے نیچے پہاڑا دیتے، اسی پہاڑ کے نیچے سوتے. اس پہاڑ کی بلندی ہائٹ سطح سمندر سے 5413 فٹ ہے. اوپر چڑھنے کے لیے کم و پیش 3 گھنٹے کا وقت لگتا ہے. آپ اپنے ہوٹل سے ہیں، آپ کے دل کی خواہش ہیں، جو ہم نے ابھی زیارت کی ہے، یعنی جبل کی یا پہاڑ کی زیارت کی، ہم ابھی جو زیارت کر رہے ہیں پہاڑ کی زیارت کر رہے ہیں، آپ اپنے ہوٹل سے ہیں صبح فجر کے بعد عصر کے بعد اوپر جا کر اس پہاڑ کی بھی زیارت کر سکتے ہیں. کسی کی دل کی خواہش ہو، یعنی اس جبل کی اس جگہ کی زیارت کرنی ہے جہاں آقا صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہرے تھے. جی فرمائیں. یہاں بھی پبلک جاتی ہے؟ جی اوپر جا رہی ہے لوگ، مطلب ابھی بھی یہاں سے نظر آ رہے ہوں گے لوگ سامنے جا رہے ہیں. تو دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمارا یہاں آنا اپنے بارگاہ میں قبول. آمین آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد المبارک وسلم علیہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المرض وقنا عذاب القرض وقنا عذاب الميزان. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. یا الہ العالمین، ہم اس مقدس شہر میں موجود ہیں. یا الہ العالمین، ہم نے اس مقدس شہر میں عمرہ ادا کیا. یا الہ العالمین، ہماری یہ ٹوٹی پھوٹی عبادت اپنی بارگاہ میں قبول منظور. آمین. یا الہ العالمین، ہم آج مقدس مقامات کی زیارت کا شرف حاصل کیا ہے. یا الہ العالمین، ہمارا وہاں پر جانا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما. یا الہ العالمین، ہم سے جانے انجانے میں کوئی غلطی کوتاہی ہوگی ہو، اپنی رحمت کے صدقے وہ ہمیں معاف فرما دے. یا الہ العالمین، بار بار اس مقدس شہر مکہ کے حاضری نصیب فرما. یا الہ العالمین، ہمیں اس مقدس شہر مکہ میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین، اس مقدس شہر مکہ کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین، جو بیمار ہیں گھروں میں، اسپتال میں، کہیں پر بھی ہیں، ان کو شفائے کاملہ عاجل عطا فرما. یا الہ العالمین، جو بے روزگار ہیں ان کو رزق حلال عطا فرما. یا الہ العالمین، جو مسلمان تکلیف میں ہیں، مصیبتوں میں ہیں، ان کی مصیبتیں تکلیفیں دور فرما. یا الہ العالمین، اس ٹائم امت مسلمہ تقریب ہے، کشمیر، فلسطین، برما، شام، عراق، یمن، انڈیا، پاکستان، افغانستان میں مسلمان تکلیف میں. یا الہ العالمین، کی غیبانہ مدد فرما. یا الہ العالمین، کی غیبانہ مدد فرما. یا الہ العالمین، کی غیبانہ مدد فرما. یا الہ العالمین، ہم پر کرم فرما، رحم فرما. یا الہ العالمین، ہم برے کام برے صحبہ سے محفوظ فرما. یا الہ العالمین، ہمیں سیدھا رستہ دکھا. یا الہ العالمین، ہم سے جانے انجانے میں کوئی غلطی کوتاہی ہوگی ہو، صغیرہ کبیرہ گناہ غلطی ہوگی ہو، یا الہ العالمین،
اپنی رحمت کے صدقے اس مقدس شہر کے واسطے اس مقدس شہر کے صدقے یا الہ العالمین ہمیں وہ بخش دیں, یا الہ العالمین ہم سب کو پانچ وقت کا نمازی بنا, یا الہ العالمین ہمیں بار بار اس مقدس شہر میں حاضری نصیب فرما, یا الہ العالمین ہمیں اگلے سال حج کی بسعادت حاضری نصیب فرما, یا الہ العالمین جتنے بھی ہمارے عزیز و قارب رشتہ دار دوست احباب جنہوں ہم دعاؤں کے لیے کہا ہے, یا اللہ ان کی نیک خواہشات نیک دعاؤں کو قبول فرما, یا الہ العالمین ہم پر کرم فرما رحم فرما, یا اللہ ہم جو مانگ سکے وہ بھی تو عطا فرما دے, یا اللہ ہم جو نہیں مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہے وہ بھی تو عطا فرما دے, ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير, تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب, یا اللہ ہم نے مقدس مقامات کی زیارتی کی وہاں پر ہم سے اگر کوئی غلطی کوتاہی ہوگی ہو, یا الہ العالمین ہم جبل سور کے دامن میں موجود ہیں, یا اللہ ہم اس مقدس جگہ کا صدقہ, یا اللہ ہم سے اگر غلطی کوتاہی ہوگی یا اللہ اپنی رحمت کے صدقے وہ ہمیں معاف فرما دے, یا الہ العالمین ہمیں بار بار اس مقدس شہر مکہ مدینہ کے حاضر نصیب فرما, صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین, لا الہ الا اللہ. Mami, ¿ya le dije a ella?